अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू दोहाज़ लाइफ। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे और मैं भी माशाल्लाह से ठीक हूँ। और यहाँ पर व्लॉग जो है ये मैं स्टार्ट कर रही हूँ आफ्टर द लंच, क्योंकि मैं स्कूल से लेट आती हूँ। तकरीबन 3 बजे मैं स्कूल से वापस आती हूँ तो काफ़ी लेट होता है, क्योंकि आजकल जो है वो तकरीबन 4 से भी पहले वो असर की अज़ानें होती हैं और जो शाम की अज़ान है वो है तकरीबन 5:25 या 30 पर। तो अभी दिन इतना छोटा हुआ है, तो एक तो हम स्कूल से लेट आते हैं और ज़ोहर की नमाज़ जो है वो मैं स्कूल में ही करती हूँ, क्योंकि फिर स्कूल से और घर का रास्ता भी थोड़ा लंबा है। इतना ज़्यादा लंबा तो नहीं है खैर, लेकिन जिस वैन में हम जाते हैं उधर और स्कूलों के टीचर्स भी है और कुछ स्टूडेंट्स भी है, तो इस वजह से फिर हम लेट आते हैं घर। तो हाँ, आज मैं बना रही थी नॉर्मली तो हम ज़्यादातर आप सबको पता ही है जो मेरा व्लॉग देते हैं कि नॉर्मली हम चावल बनाते हैं, लेकिन कभी कभार 2 हफ्तों में तकरीबन एक दफ़ा हम फिर डिनर में रोटी पकाते हैं। तो जो लंच का हम ज़्यादातर गोश्त या चिकन वगैरह बनाते हैं तो वो तो पड़ा था, लेकिन वो सब्ज़ी हम बना रहे थे फ्रेश। तो आज मैं बना रही थी गोभी। और आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। इस तरह की आप जब रेसिपी ये वाला ट्राई करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि गोभी कितना टेस्टी होता है। क्योंकि नॉर्मली लोग गोभी में गोश्त और कीमा वगैरह डालते हैं, इसके बगैर कोई गोभी को इतना पसंद नहीं करता। लेकिन अगर आप इस रेसिपी को ट्राई करते हैं तो फिर मुझे लाजमी आकर फ़ीडबैक दे दें कमेंट सेक्शन में कि कैसा बना था, क्योंकि ये बहुत ही लाजवाब बनता है। और अभी टाइम बहुत शॉर्ट था, क्योंकि मैं स्कूल से लेट आई और जब मैं स्कूल से वापस आई तो फिर मैं बच्चों को रोटी वगैरह दे रही थी और फिर मैं ख़ुद असर की नमाज़ पढ़ रही थी। तो मैं सोच रही थी कि आज फिर हम चावल पकाएंगे, तो फिर बाद में मुझे पता चला कि नहीं, आज तो गोभी पकानी है। तो फिर मैं जल्दी जल्दी गोभी को काट रही थी। और एक बात का आपने ख्याल रखना है कि जो फूल गोभी है इसके जो जब आप इसकी कटिंग कर रहे हो तो ये टिप लाजमी याद रखें कि इसकी जो कटिंग है वो थोड़ा साइज़ में बड़ा बड़ा करें। इस तरह से जो अभी आपको इस वीडियो में मैं दिखा रही हूँ, इस तरह के अपने बड़े बड़े साइज़ की कटिंग करनी है। और क्योंकि बाद में जब आप गोभी को फ्राई करते हैं तो फिर वो टूट फूट जाता है और फिर हलवा सा बन जाता है। तो हमारे घर में वो फिर शौक़ से लोग नहीं खाते, तो इस वजह से मैं इतने बड़े बड़े साइज़ के कट करती हूँ जो फूल वाला गोभी है। और ये मैंने 2 गोभी जो थे वो उसके मैंने कटाई कर दी है और अब इसको मैं धो रही हूँ। और पहले मैं सोच रही थी, क्योंकि टाइम बहुत शॉर्ट था और आज मैंने रखा था रोज़ा, तो इस वजह से काफ़ी लेट था मुझ पर। तो पहले मैं सोच रही थी कि डायरेक्ट मैं कुकर में ही इसको तकरीबन 2-3 मिनट की प्रेशर दूंगी तो ये ज़्यादा मतलब जल्दी गल जाएगा। लेकिन वो फिर हमारे घर के जो फ़र्द है वो इस तरह के नहीं खाते, वो फ्राई गोभी खाते हैं। तो फिर बस मैंने बस जल्दी जल्दी में इस प्रेशर कुकर में मैंने ऑयल की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखी, क्योंकि जो गोभी है उसको नॉर्मली भी हम थोड़ी ज़्यादा ऑयल में बनाते हैं। नॉर्मली जो हांडी में ऑयल या घी डलता है उससे थोड़ा ज़्यादा मैंने डाल दिया है, क्योंकि इस वक्त मैं इसको फ्राई कर रही थी। और तकरीबन ये आंच जो थी चूल्हा वो मैंने तेज़ रखा है, क्योंकि टाइम का शॉर्टेज था और इस वजह से मैंने चूल्हा जो है वो थोड़ा ज़्यादा रखा है। और यहाँ पर मैं ले रही थी प्याज, और ये हमारी खेत के अपने प्याज है, तो इस वजह से इसके जो रूट्स है वो बाहर निकलना शुरू हुए हैं, क्योंकि ये काफ़ी पुराना है, मतलब तकरीबन 3-4 महीने हुए हैं इस प्याज को उगे हुए। तो इस वजह से इसके जो रूट्स है वो बाहर आना शुरू हुई हैं। तो अभी मैं
پیاز اور ٹماٹر کی کٹنگ کروں گی تڑکے کے لیے، کیونکہ گوبھی میں پیاز اور ٹماٹر کا تڑکا ہم لگاتے ہیں۔ تو بس اس کی میں بھی کٹنگ کر رہی ہوں، اور آج کل تو ٹماٹر اتنے مہنگے ہوئے ہیں کہ کیا ہی بتاؤں۔ تو بہت سے ریلز بھی بن رہے ہیں ٹماٹر کے اوپر، کیونکہ کافی مہنگے ہوئے ہیں۔ اور ابھی اس پیاز کی جو ہے وہ میں کٹنگ کر رہی تھی، لیکن اتنا لیٹ تھا، لیکن پھر بھی میرے ساتھ ایک تو پہلے سے ٹائم نہیں ہوتا ہے، پھر آج روزہ بھی تھا، اور اوپر سے کھانے کے لیے لیٹ بھی ہو رہا تھا۔ تو جلدی جلدی میں نے کچھ کلپس ریکارڈ کر لیے، کیونکہ میں سوچ رہی تھی کہ ویڈیو بھی اپلوڈ کروں۔ تو ویڈیو اپلوڈ کرنا کافی مشکل ہوتا ہے، اور یہاں پر میری آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پیاز کو میں نے ایسے ہی بڑا ڈال دیا ہے، کیونکہ میں اتنی جلدی میں تھی کہ میں اس کو اگنور ہی کر گئی۔ اگر میرے پاس ٹائم ہوتا ابھی، تو ابھی میں الگ سے پین میں آئل کو دوبارہ آئل نہیں لیتی، کیونکہ جو پہلے سے پریشر کوکر میں نے آئل ڈال دیا ہے، اس کو میں گوبھی کو میں فرائی کرتی، اس کو نکال لیتی، پھر اسی آئل میں یہ تڑکا لگا لیتی۔ لیکن ابھی ٹائم کی شارٹیج کی وجہ سے، اور اوپر سے میرا روزہ بھی ہے، اور اذان میں تقریباً ابھی 15 منٹ رہتے تھے، تو میں بہت جلدی میں تھی، کیونکہ اپنے لیے کچھ اور بھی بنانا تھا، اس وجہ سے۔ تو جب پیاز براؤن ہوئے، اس میں نے ٹماٹر ڈالے، اس کو تھوڑا سا میش کر لیا ٹماٹر کو، اور پھر جو گوبھی تھا اس کو میں نے فرائی کیا تھا آئل میں، کافی زیادہ میں نے فرائی کیا، اور پھر ادھر میں نے اس والے پین میں نے اس کو ٹرانسفر کیا، اور ساتھ میں گرین چلیز جو تھی وہ میں نے اوپر سے ڈال دیے۔ اور ابھی اس وقت میں جو نمک، سالٹ اور حسب ضرورت جو آپ لوگ پسند کرتے ہو لینا، بس اتنا ہی میں نے سالٹ ڈالا ہے، اور بس تھوڑا سا سالن مسالہ میں نے ڈال دیا ہے۔ اور آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا اچھا گوبھی جو ہے یہ ہمارا فرائی ہو چکا ہے، اور یہ کھانے میں اتنا ٹیسٹی تھا، اتنا کہ میں کیا ہی بتاؤں، اور کافی ٹیسٹی بنا تھا، اور آپ اس ریسیپی کو ضرور ٹرائی کریں۔ تو بہت ہی یمی بنتا ہے اس طرح گوبھی، اور اس میں گوشت وغیرہ ڈالنے کی ضرورت بھی نہیں ہوتی، صحیح ہے۔ اور آج کل میرے جوڑوں میں بہت زیادہ درد رہتا ہے، بہت ہی زیادہ درد رہتا ہے، بس جب میں رات کو لیٹتی ہوں تو بس ہر ایک جوڑ جو ہے وہ کافی درد کرتا ہے، اسپیشلی جو ہاتھ کی جو جوڑے ہیں، جو انگلیوں کی ہیں، جوائنٹس جو اسپیشلی ہے وہ زیادہ درد کرتے ہیں۔ تو یہ والا جو وٹامن ڈی کی آئل ہے، تو یہ میں نے منگائے ہیں میڈیکل اسٹور سے۔ تو یہ میرا دوسرا ہے آئی تھنک، ہاں یہ دوسرا میں ابھی اس کو میں لے رہی ہوں، تو سوچا کہ آپ لوگوں سے شیئر کروں۔ اور ایک ہی جو وٹامن ڈی کی جو یہ آئل ہے، ایک پیکٹ میں نے یوز کیا ہے، اور آپ یقین مانیں میرے تقریباً 50% جو جوائنٹس میں جو درد رہتا تھا وہ مکمل ٹھیک ہو گیا ہے، 50 سے بھی زیادہ، تقریباً 60 to 70% میرے جو پین تھا وہ کیور ہو گیا ہے۔ اور ایک تو میں دودھ لیتی ہوں تقریباً 1 مہینے سے، اور ساتھ میں نے یہ وٹامن ڈی کی جو آئل ہے یہ والی، تو یہ میں لے رہی ہوں، تو کافی حد تک میرا مطلب تقریباً 70% میری جو جوائنٹس میں درد رہتے تھے وہ صحیح ہو گیا ہے۔ تو اس کو لینے کے لیے میں نے دودھ کو تھوڑا سا گرم کیا ہے، اور ابھی اس وٹامن ڈی کی جو آئل کی جو ڈراپس ہے وہ اس میں ڈال دوں گی، اور پھر اس کو میں پی جاؤں گی۔ میں شام میں پی رہی تھی، کیونکہ اس دن کو میرا روزہ تھا۔ تو یہاں پر جی میرا ولاگ ختم ہو رہا ہے، اور آج کا ولاگ تھا اتنا سا۔ اور یہ والا جو جن کو جوائنٹس پین ہے، تو پلیز آپ یہ والا ٹرک ضرور لازمی ٹرائی کریں۔ ایک دودھ لے، اور اوپر سے وٹامن ڈی کی جو انجیکشن ہے یہ آپ لے، اور پھر مجھے فیڈ بیک لازمی دیجیے گا۔ بالکل جینوین ریویو ہے یہ والی، اور جینوین بات ہے، صحیح ہے۔ تو یہاں پر جی میرا ولاگ ہو رہا ہے ختم۔ تو اگر میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کرے، ویڈیو کو لائک کرے، اور پیارا سا اچھا سا کومنٹ کرے، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔